अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन। सलावुद्दीन अयूबी की न्यू एपिसोड में खुश आमदीद। नाज़रीन, इस एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं कि सलावुद्दीन अयूबी और बालीन के दरमियान लड़ाई जारी होती है। दोनों आपस में दस्तो गिरेबान होते हैं। इस पर शम्सा आगे बढ़कर दरगाम से कहती है, मोहतरम वज़ीर, क्या इतना शोर काफ़ी नहीं? क्या हम आहंग आवाज़ें सुनने का वक्त नहीं आया? आप इस लड़ाई को ख़त्म करें ताकि हमारी आवाज़ें कुदस के दीवार में शामिल हों। ये सुनते ही दरगाम खुशी से झूम उठता है और बुलंद आवाज़ से कहता है, बस करो, रुक जाओ, अखाड़े को खाली करो। एलिसे के इशारे पर उसके तीरंदाज भी पीछे हट जाते हैं और काजी फाजिल अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। सलावुद्दीन अयूबी और दरगाम एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। इतने में दरबान बुलंद आवाज़ से ऐलान करता है कि बैरूत से काहिरा, पहाड़ों और सहराओं में गूंजती खूबसूरत तरीन आवाज़ की मालिक शम्सा आ रही है। अगले ही लम्हे शम्सा अखाड़े में दाखिल होती है और सलावुद्दीन अयूबी को देखने लगती है। फिर वज़ीर से मुखातिब होकर कहती है, अब मुझसे क्या सुनना पसंद करेंगे? तो वज़ीर कहता है, मैं तुम्हारा मशहूर कुदस का गाना सुनना चाहूँगा। तुम्हारी आवाज़ दरियाए नील से पहले टकरा जाए। शम्सा कहती है, मैंने ये गाना बैरूत की एक खातून शीरा से सीखा। वो एक आशक्का थी जिसका दिल कुदस के लिए धड़कता था। ये सुनकर बालीन सलावुद्दीन अयूबी से कहता है, वो जिसका दिल कुदस के लिए धड़कता था, बिल्कुल हमारी तरह, मीर सलाउद्दीन। सलावुद्दीन अयूबी कहते हैं, बिल्कुल हमारी तरह बालीन। अगले लम्हे शम्सा गाना गाने लगती है, ये कुदस, मुझे तेरे फूलों से प्यार है, तेरी अर्ज़ोहे से मेरी आंखें खुश्क हो गई हैं। ए कुदस, मैं तेरे पहाड़ों से दूर हूँ, फिर भी अब भी एक बार फिर ज़ैतून के दरख्तों के नीचे सोने की उम्मीद करती हूँ। मैं तुझे नहीं भूली, ना तेरी खुशबू को भूली हूँ। मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगी, मैं तुम्हारे वतन में वापस आऊंगी। गाते गाते शम्सा की आंखें भर आती हैं और लोग उसे भरपूर दाद देते हैं। अगले मंजर में हम देखते हैं कि एलिसे सलावुद्दीन अयूबी और बालीन को फिर से कैद करके आगे बढ़ रहा होता है और कहता है, शायर ने किया खूब कहा है, मेरी आंखों में आंसू की क्या उम्मीद अगर तुम उनको देखो। मिस्र की खूबसूरती में नील की मौजूदगी से इजाफा होता है। एक सिपाही इसे इत्तला देता है, जनाब, हमने 12 आदमी खो दिए हैं, 2 जख्मियों को वहां छोड़ा, बाकी 11 अफराद के साथ सराय वापस जा रहे हैं। एलिसे गुस्से से कहता है, मैं क्या कह रहा हूं और तुम क्या कह रहे हो? बालीन कहता है, गुस्सा क्यों कर रहे हो? वो तुम्हें बता रहा है कि तुमने कुदस के मेले को खून से रंग दिया। एलिसे कहता है, मैंने नहीं बल्कि दरगाम ने किया। तुम बहुत ज्यादा बोलने लगे हो। बालीन कहता है, तुमने हमें धोखा दिया। एलिसे कहता है, अगर तुम बच्चे को पानी में नहीं फेंकोगे तो वो तैरना कैसे सीखेगा? अब अगर तुम सुबह की लड़ाई से बच गए तो तुम देखोगे कि वज़ीर रुकावटों को कैसे हटाता है। इतने में इसके साथ ही कुछ गिराते हैं जिसे सलावुद्दीन अयूबी गौर से देखने लगते हैं। फिर एलिसे सलावुद्दीन अयूबी की जानिब देखकर कहता है, तुम्हारा ये दोस्त बहुत खामोश है। शम्सा बिल्कुल ऐसी है कि सुनने वाले गूंगे हो जाते हैं। खुदावंद के बाद शम्सा सबसे अच्छी चीज़ है जो मिस्र में मौजूद है। एक बार जब वो दिल से गाती है तो सबको महू कर देती है। मैंने लोगों को उसकी आवाज़ सुनकर बेहोश होते देखा। फिर सब आगे बढ़ जाते हैं। काहिरा में काजी फाजिल शम्सा के साथ आगे बढ़ रहा होता है। शम्सा इससे पूछती है, क्या तुम मुझे बताओगे कि मैंने किसके लिए अपना अहद तोड़ा? काजी फाजिल कहता है, शम्सा, मैं तुम्हारा एहसान कभी नहीं भूलूंगा और शहवार को भी नहीं भूलने दूंगा। यकीन करो तुम्हारी मदद दोबारा दरकार हो सकती है। शम्सा कहती है, मेरे बस में जो कुछ हुआ मैं करूंगी। इधर एक सराय में सलावुद्दीन अयूबी बालीन के साथ बैठे होते हैं और बालीन वहां रखी हुई तलवारें देख रहा होता है। सलावुद्दीन अयूबी इससे पूछते हैं, तुमने अभी तक ये नहीं बताया कि वो तलवार किसकी है? तो बालीन कहता है, मेरे वालिद की। सलावुद्दीन अयूबी पूछते हैं, अगर तुम उसके इतने ही वफादार हो तो तुमने अपने ज़मीनें क्यों छोड़ दें?
بالین کہتا ہے، جس راستے کو میں درست سمجھتا تھا اس پر چلتے ہوئے میں نے محسوس کیا کہ میں اپنے ارد گرد دوسروں کو تکلیف پہنچا رہا ہوں۔ صلاح الدین ایوبی پوچھتے ہیں، جس کو تم نے مارا وہ کون تھا؟ بالین کہتا ہے، میرا ایک دوست۔ صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں، تمہیں یقیناً ابھی اس بات کی تکلیف ہے، تم اپنی شناخت ظاہر کر کے یہاں سے نکل کیوں نہیں جاتے؟ درگام تمہارا اتحادی ہے۔ بالین کہتا ہے، وہ قاتل میرا اتحادی کچھ نہیں۔ تم بتاؤ، تم زنگی کو اطلاع کیوں نہیں دے رہے؟ اس لمحے خلیل آ کر کہتا ہے، اگر وہ شمسہ نہ کہتی تو تمہاری حالت برباد تھی۔ صلاح الدین ایوبی کہتے ہیں، یہ اچھی بات ہے کہ اس نے تمہیں لڑنے پر مجبور نہیں کیا۔ اس لمحے ایلیسے وہاں آتا ہے اور کہتا ہے، کل ایک بہت مشکل دن تمہارا منتظر ہے، شاید تمہارا آخری دن۔ اتنے میں قاضی فاضل بھی وہاں آتا ہے، جسے دیکھ کر ایلیسے خوش ہو کر کہتا ہے، قاضی فاضل خوش آمدید، تمہیں دیکھ کر خوشی ہوئی۔ قاضی فاضل کہتا ہے، تمہارے بدولت تہوار کی شاندار شروعات ہوئی، لیکن تمہارے پاس موجود آدمی ایک آدو کے علاوہ سب کمزور ہیں۔ ایلیسے کہتا ہے، میں جانتا ہوں یہ قافلہ اچھا نہیں نکلا، لیکن میں ابھی بھی تلاش جاری رکھے ہوئے ہوں۔ قاضی فاضل کہتا ہے، تم جس موقع کی تلاش میں ہو وہ تمہارے پاس آ گیا ہے۔ میرے پاس تمہارے لیے دو بہت بہترین جنگجو ہیں۔ ایلیسے خوش ہو کر کہتا ہے، قاضی فاضل، کتنے شاندار آدمی ہیں، کاش تم اسلامی تہوار کے لیے کام نہ کرتے۔ قاضی فاضل کہتا ہے، میں صرف مصر کے لیے کام کر رہا ہوں۔ ایلیسے کہتا ہے، چلو بتاؤ وہ آدمی کہاں ہے؟ قاضی فاضل کہتا ہے، تیار ہیں اور تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ یہ سن کر ایلیسے کا ساتھی آروکی اور کاراتگن کو لے آتا ہے۔ کاراتگن کو دیکھ کر صلاح الدین ایوبی مسکرا دیتے ہیں اور کاراتگن سیب اٹھا کر کھانے لگ جاتا ہے۔ ادھر پہاڑی پر شہوار شرکو سے کہتا ہے، یہ مسئلہ کچھ زیادہ طویل ہو گیا ہے، ہمیں کل اسے ختم کرنا ہوگا۔ صلاح الدین کی قید نے ہماری پیش قدمی کو خطرے میں ڈال دیا ہے، اسے تلاش کرتے کرتے ہم مصر کو کھونے کے دہانے پر ہیں۔ شرکو کہتا ہے، صلاح الدین مصر کے تمام خزانوں سے زیادہ قیمتی ہے، شہوار یہ بات اپنے ذہن سے مت نکالنا۔ اس لمحے ایک سپاہی قاضی فاضل کا لایا ہوا خط شہوار کو دیتا ہے، جسے پڑھ کر شہوار کہتا ہے، انہوں نے صلاح الدین کو ڈھونڈ لیا ہے، وہ جنگجو قیدیوں میں شامل تھا، وہ اسے وہاں سے نہیں بچا سکے۔ ساتھ لکھا ہے کہ سب کچھ ویسا ہی ہے جیسا ہم نے بات کی تھی، صرف تکلیف یہ ہے کہ ایک خصوصی صلیبی دستہ ان کے ساتھ شامل ہوا، ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ دستہ کہاں اور کیسے تعینات کیا جائے گا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سرائے میں ایلیسے کاراتگن کو ہلا کر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ قاضی فاضل کہتا ہے، اصل پاگل تو دوسرا ہے، وہ اپنی زندگی تلوار سے گزار رہا ہے۔ اسی لمحے سرائے کا سربراہ آتا ہے اور ایلیسے اس سے پوچھتا ہے، کیا ان جنگجوؤں کے لیے جگہ ہے؟ تو وہ کہتا ہے، میرے کمرے بھر چکے ہیں، اگر یہ دوسروں کے ساتھ رہ سکتے ہیں تو میں قبول کر سکتا ہوں۔ پھر قاضی فاضل اسے ہاتھ میں موجود کاغذات دیتے ہوئے پوچھتا ہے، یہ کیا ہے؟ تو وہ کہتا ہے، میں نے اسے مدرسے کے ملبے سے جلانے کے لیے اکٹھا کیا ہے۔ قاضی فاضل کہتا ہے، کیا یہ چیز قابل برداشت ہے؟ کتابوں کو جلایا جا سکتا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ کتابیں لے لیتا ہے۔ جبکہ آروکی اور کاراتگن وہاں افراتفری پھیلا دیتے ہیں اور کہتے ہیں، ہمیں ان سے لڑنے دو۔ کچھ دیر بعد ایلیسے سب کو پرسکون کر دیتا ہے، مگر پلٹ کر دیکھتا ہے تو بالین وہاں موجود نہیں ہوتا۔ یہ دیکھ کر وہ چلاتا ہے، وہ آدمی کہاں ہے؟ مائس، کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ ہوشیار رہو؟ جونز فرار ہو گیا ہے، اپنے آدمیوں کو جمع کرو اور اس کے پیچھے جاؤ۔ یہ سنتے ہی مائس چلا جاتا ہے۔ ایلیسے قاضی فاضل سے کہتا ہے، دیکھ رہے ہو میں کیسے بے وقوفوں کے ساتھ کام کر رہا ہوں۔ قاضی فاضل کہتا ہے، فکر نہ کرو، اگر ضرورت پڑی تو میں ایک مانڈرک کو بتاؤں گا، اس کے دور جانے سے پہلے وہ اسے ڈھونڈ لیں گے۔ جبکہ کاراتگن صلاح الدین ایوبی کے سامنے بیٹھ کر مسکرانے لگتا ہے۔ ایلیسے قاضی فاضل سے پوچھتا ہے،
تم ان آدمیوں کے بدلے کتنے پیسے چاہتے ہو؟ تو قاضی فاضل سونے کے سکوں کی تھیلی پیچھے کرتے ہوئے کہتا ہے، کوئی ضرورت نہیں، وقت آنے پر میں تم سے ایک احسان چاہوں گا۔ یہ کہتے ہوئے قاضی فاضل واپس پلٹ جاتا ہے۔ ادھر بالین چغا پہنے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور ساتھ میں اس لمحے کو یاد کرتا ہے جب اس نے افراتفری کا فائدہ اٹھا کر بھاگنے کا فیصلہ کیا تھا۔ اس وقت صلاح الدین ایوبی نے اسے روکنے کی کوشش کی تھی مگر بالین نہیں رکا اور تلوار لے کر چل دیا تھا۔ اسی خیال میں ڈوبا ہوتا ہے کہ پہاڑوں کی آواز سن کر چونک جاتا ہے۔ مائس اسے ڈھونڈتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، یہیں پر ایپیسوڈ اختتام پذیر ہوتی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ گھنٹی والے بیل آئیکن کو دبانا مت بھول۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔